अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मी जुनैद तारिक और आज जो मेरे साथ शख्सियत मौजूद हैं दाखली.com के CEO मिस्टर असगर गुराया। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम, कैसे हैं जुनैद आप? बिल्कुल ठीक ठाक, आप खैरियत से हैं? अल्लाह का एहसान। सुना है फिर से एक दफ़ा सियालकोट में खलबली मचाने के लिए आपने कुछ नया सोच लिया है। सबसे पहले तो मैं आपका मशकूर हूँ कि आपने टाइम निकाला है और हम तो पहले भी उस रीजन को बहुत ज़्यादा सर्व करते रहे हैं, तो अभी भी सियालकोट और शहर इकबाल जो है उसकी खूबसूरती में हम एक इजाफ़ा करने जा रहे हैं। अल मरजान हाउसिंग जो कि शहर के मुस्तनद तरीन प्रोजेक्ट में से एक प्रोजेक्ट होएगा, जिसकी बहुत बेहतरीन टाउन प्लानिंग है और वो इको फ्रेंडली प्रोजेक्ट है। पहले भी आपका बड़ा सियालकोट के अंदर डंका बजता रहा सरेमको के हवाले से, तो इसमें क्या ख़ास बात क्या है इसकी कि क्यों लोग इसको क्यों खरीदें? प्रॉपर्टी में सबसे जो अहम चीज़ होती है ना, वो लोकेशन होती है। और दूसरी बात यह है कि जो लोग लोकेशन, उसकी सहूलियात और जो लोग कर रहे हैं, ये तीन बातें बड़ी अहम होती हैं। तो सबसे पहले जो अल मरजान हाउसिंग हम लोग कर रहे हैं, मैं उसकी लोकेशन के बारे में बताना चाहूँगा। तो इसकी जो लोकेशन है वो मोटरवे, शहबाज ब्रिज, एयरपोर्ट के करीब तरीन है। अच्छा, आपने बहुत देर से हम सुन रहे थे जी वो एयर से आर चलनी है, शहबाज पुल खुलना है, मोटरवे बनना है सियालकोट का। तो ये सारी चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह कई सालों से बात चल रही थी, अब मुकम्मल हुई। तो इसकी जो अल मरजान हाउसिंग की जो लोकेशन है, बिल्कुल इसके अभी जो सियालकोट का मोटरवे खुला है, जो नेक्स्ट कनेक्ट होएगा टू शहबाज ब्रिज, तो ये बिल्कुल उसके साथ एजेसेंट से गुजर के जाएगा। तो इस हवाले से हमारी जो लोकेशन है वो बड़ी इम्पॉर्टेंट है। सेकंड, पैदल डिस्टेंस है एयरपोर्ट से। फिर आपको मालूम है कि आजकल जैसे वज़ीर आज़म साहब ने उसकी ओपनिंग की है एयर सियाल की, तो उस हवाले से भी इस एरिया में बहुत ज़्यादा जो है वो रियल एस्टेट की एक्टिविटीज़ हो रही हैं। और समड़ियाल से जब हम जाते हैं टूवर्ड्स एयरपोर्ट, तो आप देखेंगे आलमोस्ट जो है बहुत सारी चीज़ें जो है ना, हाउसिंग स्कीम और कुछ मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ हुई हैं। तो फिर इसकी लोकेशन के हवाले में और यानी ये जो एयरपोर्ट और ये जो एरिया है, ये शहबाज ब्रिज खुलने की वजह से गुजरात के बहुत करीब तीन हो गया। इसी तरह अब जो इसका इंफ्रास्ट्रक्चर बना है, सियालकोट जो जिस रोड के ऊपर है अल मरजान हाउसिंग, जो एयरपोर्ट से सियालकोट को रास्ता जाता है उसके बिल्कुल साथ है, उसके ऊपर है। तो ये सियालकोट के करीब होगी। सबड़याल, डस्का, गुजरात, वज़ीराबाद, तो ये सारे शहरों के दरमियान में ये लोकेशन आती है। ढूंढ के आपने प्राइम लोकेशन निकाली। तो इसमें कौन कौन से इदारे हैं वैसे जो इसके अंदर काम कर रहे हैं इसमें? हाँ, इसकी जो प्रोजेक्ट्स में स्काई ब्लू बिल्डर्स इसको डेवलप कर रहा है। दाखले.com जो है वो इसकी मैनेजमेंट और मार्केटिंग कर रहा है। अच्छा। तो बेसिकली ये मुश्तरका प्रोजेक्ट है स्काई ब्लू बिल्डर्स का और दाखले.com का। और हमारे जो वहाँ लैंड ऑनर जो लैंड डेवलपर, वहाँ जो हमारे डायरेक्टर लैंड्स हैं वो साजिद खान साहब हैं, वो भी किसी बड़े वहाँ के वेल नोन आदमी हैं। तो इस तरह से बड़े एक्सपीरियंस्ड लोग हैं जो इसको जो है वो डेवलप करने जा रहे हैं, बनाने जा रहे हैं। तो इसकी जो कीमत है जो आपने रखी है इसकी फी मरला के हिसाब से, या लोग जब इसकी प्राइस पेमेंट प्लान क्या है इसका? इनिशली क्योंकि हम ये प्री लॉन्च में और बड़ा इनिशियल रेट पे हम दे रहे हैं, 2 लाख रुपए फ़ी मरला है। जो छोटे प्लाट साइजेज़ हैं लाइक 3 मरला, 5 मरला और 10 मरला के जो प्लाट का साइज़ है उसका 2 लाख रुपए फ़ी मरला है। तो 1 कनाल और उससे जो प्लस के फार्म हाउसेज है हमारे पास, हमारे जो प्लाट साइजेज़ हैं वो 3, 5, 10 मरला, 1 और 2 कनाल के हैं। और इस तरह इसके फार्म हाउसेज हैं जो कि 4, 8 और 12 कनाल्स के हैं। यानी हमारे जो प्लाट साइजेज हैं वो 3 मरला, 5, 7 और 10 मरला, 1 और 2 कनाल के प्लाट्स हैं, रहायशी प्लाट्स हैं। और इसके अलावा जो है 4, 8 और 12 कनाल के फार्म हाउसेज हैं। तो जो रहायशी प्लाट हैं वो फ़ी मरला 2 लाख रुपए, और जो फार्म हाउसेज हैं वो फ़ी मरला 1,75,000 डेवलपमेंट चार्जेस के अलावा इसके ये रेट्स हैं, जो कि बहुत ही बड़े इकोनॉमिकल हैं। यानी इस तरह के 5 मरले का जो आप बुकिंग है वो सिर्फ 1 लाख रुपए से आप करवा सकते हैं, और उसकी बहाना जो किस्त है वो तकरीबन 11,000 रुपये पर स्क्वायर फी मंथली बनती है।
یعنی کہ 5 مرلہ کی بکنگ آپ 1 لاکھ سے کروا سکتے ہیں اور اس کی جو ماہانہ قسط ہے وہ 11,000 روپے بنتی ہے. اس طرح جو 3 مرلے کا پلاٹ ہے وہ 6 لاکھ اس کی ٹوٹل قیمت ہے لینڈ آف کاسٹ جو زمین کی قیمت ہے, اور 60,000 سے اس کی بکنگ ہے اور 6,500 روپے اس کی ماہانہ قسط ہے. تو جو بڑے نامینل سے جو ایکچوئل ڈیولپمنٹ چارجز ہیں وہ جو بعد میں لیے جائیں گے جب پوزیشن دے دیا جائے گا. اور اس کا جو پیمنٹ پلان جو آپ نے پوچھا تو اس پہ یہ ہے کہ بکنگ ہے, کنفرمیشن ہے, الاٹمنٹ پہ بکنگ 10% سے ہے, کنفرمیشن 10% سے ہے, 20% پہ اس کی بیلٹنگ پہ ہے اور 20% پوزیشن پہ ہے, اور دوسرے جو بیلنس ہے وہ 36 منتھ میں آپ نے پے کرنا ہے. میں مزید لوگوں کی آسانی کے لیے اس کو چاہوں گا کہ میں ایکسپلین کرتا ہوں. ہمارے پاس جو پلاٹ سائزز ہیں وہ 3 مرلہ, 5 مرلہ, 10 مرلہ, 1 اور 2 کنال کے رہائشی پلاٹس ہیں, 4, 8 اور 12 کنال کے فارم ہاؤسز ہیں. اب جو اس کے ریٹس ہیں وہ جو رہائشی پلاٹس ہیں 2 لاکھ روپے فی مرلہ, اور جو فارم ہاؤسز ہیں وہ 1,75,000 روپے فی مرلہ ہے. اور جو بکنگ ہے 3 مرلہ کی جو قیمت ہے ٹوٹل کاسٹ آف لینڈ وہ 6 لاکھ ہے, 60,000 روپے اس کی بکنگ ہے 10%, اور جو ماہانہ قسط ہے وہ 6,500 روپے ہے. اسی طرح جو 5 مرلے کا پلاٹ ہے اس کی ٹوٹل قیمت جو ہے وہ 10 لاکھ ہے کاسٹ آف لینڈ, اور جو بکنگ ہے وہ صرف 1 لاکھ سے, اور جو ماہانہ قسط ہے وہ 11,000 روپے ہے. اس میں ڈیولپمنٹ چارجز شامل نہیں ہیں. تو اس کا ڈیولپمنٹ سٹیٹس کیا ہے, مطلب کہاں تک اس کی ڈیولپمنٹ پہنچی ہے؟ اچھا, ہمارے جو المرجان ہاؤسنگ کے 3 بلاکس ہیں مین, ایگزیکٹو بلاک, پرائم بلاک اور اوورسیز بلاک. تو ہمارا جو ایگزیکٹو بلاک ہے وہ اس پوزیشن میں ہے ہم اس کا پوزیشن دے سکتے ہیں, اور جو پرائم بلاک ہے اس کی ہم بکنگ کر رہے ہیں, اور اس کے اوورسیز بلاک کی بھی بکنگ کر رہے ہیں, ایگزیکٹو بلاک کی بھی بکنگ کر رہے ہیں. لیکن جو پوزیشن ہے, قبضہ جو ہے جس میں لوگ بکنگ کروا کے اپنا گھر بنانا شروع کر سکتے ہیں, وہ ایگزیکٹو بلاک میں موجود ہے. صاحب میں نے اگر میں غلط نہیں ہوں تو میں نے سنا ہے کہ سیالکوٹ کے اندر بڑا کام کیا آپ نے, تو لوگ جاننا چاہیں گے کہ کون کون سے پروجیکٹ ہیں جو کامیابی کے ساتھ آپ نے سیالکوٹ کے اندر کیے. ڈیفینیٹلی جی, آئی لو ٹو بی آنسر آف دس کوسچن. اس میں اللہ تعالیٰ کی رحمت سے ہم نے عبداللہ ٹریڈ سینٹر مین کچہری روڈ سیالکوٹ میں بنایا. اس کے علاوہ سمڑیال میں سمڑیال شاپنگ سینٹر بنا کے کھولا. اسی طرح وہ جو اڈا بیگو والا ہے وہاں پہ ایس کے سریمکو گارڈن ہم نے بنایا, اور یہ کنٹری ہومز گجرانوالا میں بنایا. ڈسکا میں جہاں پرانے انجن بنتے تھے ڈسکا ٹریڈ سینٹر ہم نے بنایا. اور جو ہمارے اسکائی بلیو بلڈرز جو ہمارے پارٹنر ہیں اس میں, انہوں نے یہ گجرانوالا میں جو پارکنگ پلازا ہے یہ انہوں نے بنایا. یہ جو ہے ابھی یہ سپورٹس کمپلیکس جو بن رہا ہے گکھڑ پہ, یہ بھی اسکائی بلیو بلڈرز نے ابھی ریسنٹلی مکمل کیا. تو یہاں پہ ایز اے مارکیٹنگ کنسلٹنٹس تو ہم نے بہت زیادہ سرو کیا. جیسے گارڈن ٹاؤن گجرانوالا فیز 2 اور فیز 3 ہم نے وہاں پہ ایز اے مارکیٹنگ کمپنی وہاں سرو کیا. تاج گارڈن وزیر آباد میں ہم نے ایز اے مارکیٹنگ کمپنی سرو کیا. تو ایز اے مارکیٹنگ ایز اے پروجیکٹ کنسلٹنٹ تو ہم نے بہت سارے کام اس ریجن میں کیے. مثلاً گارڈن ٹاؤن گجرانوالا فیز 2, فیز 3, کنٹری ہومز بھٹا سینٹر گجرانوالا, اور اسی طرح یہ تاج گارڈن وزیر آباد, اور ایسے گارڈن یہ جو کالا شاہ کاکو پہ ہے. تو اس طرح اس ریجن میں کافی کام کیا سر. لوگ پریشان ہو رہے ہوں گے کہ اتنے پروجیکٹس آپ نے سیالکوٹ کے اندر ماشاءاللہ سے. تو سر اس کا باقیوں کی نسبت ہم اس کا اگر کمپیریزن کریں تو باقیوں کی نسبت ہم اسے کیوں زیادہ وہ کریں گے پریفر, لوگ اسے کیوں خریدتے ہیں, لوگ وائی؟ ڈیفینیٹلی اس کا ایک تو یہ ہے کہ ہم لوگوں کو پیشے سرو کیا ہے, ایک یہ ہے. دوسرا یہ کہ اس کی جو لوکیشن ہے یہ اب یہ موٹر وے کی وجہ سے, شہباز برج کی وجہ سے, سیال ایئر لائن ایئرپورٹ آپریشن ہونے کی وجہ سے اس کی جو لوکیشن ہے وہ بڑی اچھی ہو گئی ہے. اور سیکنڈ یہ جو ہم سہولیات اس میں دے رہے ہیں وہ تمام ایک جو بہت اچھی سوسائٹی میں سہولیات ہوتی ہیں وہ تمام سہولیات ہم دے رہے ہیں. اور اس کے علاوہ ریٹس بڑے اکنامیکل ہیں, پیمنٹ پلان بہت ایزی ہے, بہت ایزی ہے. تو یہ وجہ ہے جس وجہ انویسٹرز کے لیے یس یہ کیونکہ ریٹس پری لانچ میں ہے اور بہت ہی اٹریکٹیو ریٹس ہیں. تو اور انویسٹرس کو بڑا مطلب انسٹالمنٹ میں ایزی پیمنٹس میں وہ پیمنٹ کر سکتا ہے. تو اس لیے وہ ڈیفینیٹلی جو ہے
ہمارا جو انویسٹر ہے جو وہ اس پہ بہت اچھا ریوارڈ لے گا, بہت اچھا پروفٹ کمائے گا جی. ماشاءاللہ. اور اس کا اگر جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں وہ اگر یہاں پر بائی کرنا چاہیں, بک کروانا چاہیں پلاٹ کو, ہاں جی, تو وہ کیسے, ان کے لیے کون سی چیز جو ہے وہ زیادہ ایزی ہے کہ وہ آپ کو ابھی جو ہے ریزرو کروا سکیں, بک کروا سکیں؟ اس کا ہماری وہ ویب سائٹ dakle.com پہ آ سکتے ہیں. ہمارے فون نمبر ہیں 0341113777. یہ فون نمبر ہم نیچے بھی چل رہے ہوں گے. ہاں جی, 0341113777 اور dakle.com پہ آ سکتے ہیں. ہماری سائٹ ہے ایئرپورٹ کے بالکل ساتھ المرجان ہاؤسنگ, وہاں پہ تشریف لا سکتے ہیں. لاہور میں ہمارا ہیڈ آفس ہے, وہاں PCSIR لاہور میں ہمارا ہیڈ آفس ہے, اس نمبرز پہ رابطہ کر کے وہ وہاں پہ آ سکتے ہیں. ویری نائس. چلیں سر, تھینک یو, بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے, اینڈ بیسٹ آف لک فار المرجان ہاؤسنگ سوسائٹی. میں امید کرتا ہوں, بلکہ امید کیا کرتا ہوں, مجھے پتہ ہے کہ آپ نے سیالکوٹ میں بہت سارا کام کیا اور ماشاءاللہ سے ڈلیور کیا لوگوں تک, اور یہ بھی انشاءاللہ بہت ہی کامیاب پروجیکٹ ہونے والا ہے. تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ جنید صاحب. میں انشاءاللہ عزیز آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اللہ کے فضل و کرم سے جیسے پچھلے پروجیکٹس ہم نے ڈلیور کیے, اس پہ بھی تمام وہ لوگ جو ہم پہ ٹرسٹ کریں گے ہم ان کو بہترین سرو کریں گے, اور ٹائم سے پہلے پروجیکٹ انشاءاللہ عزیز لوگوں کو ڈیولپ کر کے ہینڈ اوور کریں گے. بہت شکریہ جی. تھینک یو سو مچ. دیکھنے اور سننے والے تمام ناظرین کو السلام علیکم, اور اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.